تین چیزوں میں اللہ نے شفا رکھ چھوڑی ہے، حاج صاحب آپ کے نام کر رہا ہوں، تین چیزوں میں اللہ نے شفا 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 رکھ چھوڑی ہے، زمزم میں شفا، شہد خالص میں شفا، اور تلاوت قرآن میں شفا۔ آپ کی سبحان اللہ بہت دھیمی تھی، اگر آپ کسی ڈاکٹر کے پاس جاؤ، توسا ہمارے نزدیک کچے کا علاقہ ہے، چھوٹا شہر ہے، لیکن توسا میں بھی آپ ڈاکٹر کے پاس جاؤ تو پہلے وہ دیتے دو تین ہزار پانچ ہزار کلینک میں یار تعمیر کے مطابق فیس لے گا، پھر آپ لائن لگو گے، پھر آپ کو ملاقات کے لیے انتظار کرنا پڑے گی، پھر آپ ڈاکٹر کو ملو گے، پھر وہ آپ کی لمبی باتیں سنے گا، کوئی نسخہ تجویز کرے گا۔ شاہ کاظمی کہ ہے مفت میں وہ نسخہ لایا ہوں، جو ڈاکٹروں نے تجویز نہیں کیا اس نے دیا ہے، جو شفا دینے والا ہے۔ شفا دینے والا کون ہے؟ اللہ۔ بھائی محمد رمضان صاحب آپ کی محبت، اللہ آپ کو برکت دے،